ये छोटा सा अमल है, 5 मिनट का अमल है, ज्यादा से ज्यादा 5 मिनट लगेंगे। और इफ्तार तो हमें करना ही है और खजूर तो हम खाते ही हैं, तो ये खजूर वाला अमल है, इसको आप शुरू करें। और अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, आज की जो वीडियो है और आज जो मैं अमल बताऊंगा वो अमल बहुत ही आसान है। जैसा कि आपने इस वीडियो के टाइटल और थंबनेल में तो पढ़ा ही होगा कि आज हम कौन से टॉपिक पे बात करने वाले हैं। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, बहुत सारे लोगों के ना कमेंट्स आते हैं और मुझे फोन आते हैं, मेरी बात होती है लोगों से, तो उनका कहना ये होता है कि हमारे बच्चेदानी में कमी है, डॉक्टर ने ब्लॉकेज बताया, ब्लॉक है और गिठान है और मर्द में शुक्रानों की कमी है। यानी ये जितनी भी चीजें हैं जिसकी वजह से आप ना उम्मीद हो चुके हैं कि शायद ही हमें औलाद हो, या फिर कुछ केस ऐसे भी होंगे कि कोई भी कमी नहीं है, कोई भी कमी नहीं है, सारी रिपोर्टें नॉर्मल है, लेकिन फिर भी औलाद नहीं हो रही है। तो उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है। बस आप इस वीडियो को पूरी देखना। इंशाल्लाह ये वीडियो ज्यादा लंबी भी नहीं होगी। जो शिकायत आपको रहती है कि आप वीडियो ज्यादा लंबी बनाते हैं, इंशाल्लाह ये वीडियो थोड़ी छोटी रहेगी, लेकिन इसमें जो बात मैं आपको बताऊंगा, जो इलाज मैं आपको बताऊंगा, जो अमल मैं आपको बताऊंगा, तो ये जो प्रॉब्लम है आपके साथ, इंशाल्लाह ये सारी की सारी प्रॉब्लम आपकी खत्म हो जाएगी। ये अमल छोटा सा अमल है, कोई बड़ा अमल नहीं है, ठीक है। और कितने दिन करना है ऐसा भी कोई मसला नहीं है। ये अमल आप एक दिन कर ले या फिर बरकत के तौर पे सारे रमजान को कर ले। जितनी रमजान आपके पास है, अभी जो आपके पास ये वीडियो पहुंची है, अगर आपके पास 30 रोजे है, 29 रोजे है, 21 रोजे है, 20 रोजे है, 5 रोजे है, एक रोजा क्यों ना हो, ये वीडियो जब भी आपके पास पहुंचे आप ये अमल शुरू कर दें। और एक बात ध्यान रखें कि कोई भी प्रॉब्लम हो, आप कमेंट करते हैं ना, अगर ये प्रॉब्लम हो तो ये अमल से खत्म हो जाएगी क्या, अगर वो प्रॉब्लम हो तो ये अमल से खत्म हो जाएगी क्या, आप कमेंट्स करते हैं और मुझसे फोन पे बात भी करते हैं। तो आपकी जो भी प्रॉब्लम हो, मियाँ बीवी दोनों के अंदर जो भी प्रॉब्लम हो, ठीक है, वो आप जानते हैं, क्योंकि प्रॉब्लम वो आपकी, जो भी प्रॉब्लम हो, जिस्मानी प्रॉब्लम हो, रूहानी प्रॉब्लम हो, जो भी प्रॉब्लम हो, यह अमल करने के बाद इंशाअल्लाह वो चीजें खत्म हो जाएगी। क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको दवा भी बताऊंगा और दुआ भी बताऊंगा। अब सुनिए आपको करना क्या है। हम रोजा तो रखते ही हैं, ठीक है, तो रोजा हम रखते हैं तो हम इफ्तार करते ही हैं, ठीक है, रोजा खोलते हैं तो हम इफ्तार करते हैं। तो करना यह है कि इफ्तार के वक्त आपको इफ्तार से कम 10 से 15-20 मिनट पहले, 10 से 15-20 मिनट पहले आपको इफ्तार के सामने बैठ जाना है। आपको इफ्तार के सामने बैठ जाना है दुआ की नीयत से कि आज हमें अल्लाह से दुआ करनी है, ठीक है। अब जब आप इफ्तार के सामने बैठ जाएंगे तो आप सबसे पहले, अब मैं अमल बता रहा हूं आपको, तो आप गौर से सुने और समझें, क्योंकि मेरे बहुत सारे भाई बहन वो कमेंट्स करते हैं जो मैं बता चुका होता हूं, तो मुझे अच्छा नहीं लगता बार बार रिपीट वही चीज का जवाब देना। इसलिए मेहरबानी करके मैं अभी अमल बता रहा हूं आपको, आप अच्छे से सुने और समझे, क्योंकि ये आपको करना है, ठीक है। क्योंकि इसी रमजान में इंशाअल्लाह हमें औलाद की खुशखबरी चाहिए, अल्लाह ताला से हमें मांगनी है और अल्लाह को हमें मनाना है, ठीक है। तो अमल ये है कि आपको इफ्तार में 10 से 15-20 मिनट पहले आपको इफ्तार के सामने बैठ जाना है, सारे काम वोम निपट के सब कुछ बैठ जाना दुआ की नीयत से। अब जब आप दुआ की नीयत से बैठ गए, बैठने के बाद आपको लेना है खजूर, क्योंकि खजूर तो सुन्नत है। इफ्तार में हम खजूर इसका इस्तेमाल करते हो, सुन्नत भी है, अफजल भी है और बहुत बेहतर भी है, ठीक है। तो हम जो है खजूर लेंगे, तो खजूर हमें कितनी लेना है, 7 खजूर लेना है। कितनी खजूर लेना है, 7 खजूर, या फिर आप 2 ले ले, लेकिन 7 लेना। 7 इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 7 अदद अल्लाह को बहुत पसंद है। 7 आसमान, 7 जमीन, कुरान के 7 मंजिल, 7 समंदर, तो 7 चीजें, 7 आदाद अल्लाह को बहुत पसंद है, इसलिए आप 7 खजूर लेना, ठीक है। अब वो 7 खजूर पे आपको करना ये है
کہ آپ سب سے پہلے سورہ فاتحہ 11 مرتبہ پڑھیں. سب سے پہلے سورہ فاتحہ 11 مرتبہ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. یہ سورہ فاتحہ ہے. ٹھیک ہے، 11 مرتبہ پڑھنی ہے آپ. اس کے بعد آپ کیا کریں، پھر آپ اسی کھجور پر 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. یہ سورہ کوثر ہے، اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد پھر آپ کو 11 مرتبہ آپ کو درود ابراہیم پڑھنی ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ پڑھ کے آپ دم کر دے اور وہ 7 کھجور دونوں میاں بیوی کھائے. وہ 7 کھجور دونوں میاں بیوی کھائے. 3.5 وہ کھا لے، 3.5 یہ کھا لے، دونوں میاں بیوی آدھی آدھی کھا لے. اب ایک سوال یہ آتا ہے کہ ہم زیادہ کھجور کھا نہیں سکتے، شوگر کی شکایت ہے، تو آپ ایک ایک کھجور کھا لیں. دوسری بات تو یہ ہے کہ شوگر کی شکایت ہے آپ کو، مانا میں نے، لیکن یہ آپ دعا کی نیت سے کھائیں گے، پڑھ کے کھائیں گے تو انشاءاللہ یہ آپ کو نقصان بھی نہیں کرے گی. اللہ نے چاہا تو یہ آپ کو نقصان بھی نہیں کرے گی. لیکن آپ سوچ لیں گے کہ مجھے نقصان کرے گی تو پھر وہ آپ کو نقصان کرے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ گمان پہ فیصلے کرتا ہے. ٹھیک ہے، اس بات کو یاد رکھیں. اب آپ کا ایک سوال یہ بھی آئے گا، میں سوال بتا دے رہا ہوں پہلے آپ کو جو آپ کرنے والے ہیں. آپ کا سوال یہ بھی آئے گا کہ میرے شوہر ابھی یہاں نہیں ہے، باہر ہے. ٹھیک ہے، تو میں یہ خود یہ عمل کر سکتی ہوں؟ ہاں، آپ یہ خود یہ عمل کر سکتے ہیں اور خود ہی کھجور کھا لیں. ٹھیک ہے، اب ایک سوال یہ بھی رہے گا کہ میرے شوہر افطار کے وقت گھر میں نہیں رہتے، میرے شوہر افطار کے وقت گھر میں نہیں رہتے، تو میں کیا کروں؟ تو آپ افطار کے وقت اس کے اوپر پڑھائی کر دیں. ٹھیک ہے، عمل کر لیں. عمل کرنے کے بعد آدھی کھجور آپ کھا لیں اور آدھی کھجور اپنے شوہر کے لیے رکھ دیں. جب بھی وہ گھر پر آئے تو انہیں وہ کھجور کھلا دیں. یہ روزانہ عمل کرنا ہے. یہ عمل کتنے دن کرنا ہے؟ روز کرنا ہے، جتنے دن رمضان آپ کے پاس ہے. انشاءاللہ اللہ نے چاہا، اللہ نے آپ کو 1 دن میں فائدہ دے دیا، 2 دن میں فائدہ دے دیا. اتنا تو کنفرم ہے انشاءاللہ کہ آپ کو اللہ تعالیٰ اسی رمضان میں اولاد کی خوشخبری دے دے گا. مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے. یہ عمل اتنا پاورفل ہے کیونکہ یہ دوا بھی ہو گئی اور دعا بھی ہو گئی. دوا آپ کا کھجور اور دعا جو میں نے ابھی آپ کو سورہ فاتحہ بتائی ہے اور سورہ کوثر اور درود ابراہیم جو میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے. یہ چھوٹا سا عمل ہے، 5 منٹ کا عمل ہے، زیادہ سے زیادہ 5 منٹ لگیں گے. اور افطار تو ہمیں کرنا ہی ہے اور کھجور تو ہم کھاتے ہی ہیں، تو یہ کھجور والا عمل ہے، اس کو آپ شروع کریں. اور ایک کام آپ کریں جو بہت ہی ضروری ہے، وہ ہے دعا. جب یہ عمل آپ کر لیں تو آپ دعا کریں. دعا آپ کو کیا کرنی ہے کہ اے میرے اللہ، امت محمدیہ میں جتنے بھی مسلمان بے اولاد ہے، میرے اللہ ان سب کو نیک اولاد نصیب فرما. اے میرے اللہ، امت محمدیہ میں جتنے بھی بے روزگار ہے، روزی روٹی کے لیے بھٹک رہے ہیں، میرے اللہ انہیں حلال رزق عطا فرما. لوگوں کے لیے سب سے پہلے آپ دعا کریں کہ امت محمدیہ میں جتنے بھی میرے اللہ بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما. ایسے جتنی دعائیں آپ کے ذہن میں آتی ہے آپ کے حالات کے اوپر سے، وہ لوگوں کے لیے کریں. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آخر میں اپنے لیے دعا کرے، گڑ گڑا کے، رو کے کہ اے میرے اللہ، میں نے جو یہ عمل کری ہوں یا کرا ہوں، یا اللہ تو اس کو قبول فرما لے. اس میں جو بھی غلطی ہوئی ہے یا اللہ تو اس کو معاف فرما لے. اس میں پڑھنے میں جو بھی غلطی ہوئی ہے یا اللہ تو اس کو معاف فرما دے، اور یا اللہ اس کو تو اپنے بارگاہ میں قبول فرما لے، اور میرے اللہ اس کے صدقے تو پھر میری دعاؤں کو قبول فرما لے. اللہ تعالیٰ سے رو رو کے، گڑ گڑا کے دعا کرے، کیونکہ افطار کا وقت ایک ایسا وقت ہوتا ہے کہ اس وقت دعا قبول ہونے کی زیادہ چانسز ہوتے ہیں. اس لیے آپ زیادہ سے زیادہ دعاؤں کا اہتمام کریں اور دعا زیادہ کریں، لوگوں کے لیے کریں، اس کے بعد پھر خود کے لیے کریں. ٹھیک ہے، کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان المبارک کے مہینے میں، اس رمضان کی برکت سے اللہ تعالیٰ جتنے بھی بے اولاد ہے اللہ تعالیٰ ان سب کو نیک اولاد نصیب فرمائے. آمین. یہی آپ کمنٹس باکس میں لکھ دیں. آمین. دعا کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.